सब्सक्राइब करे तब ना बोले। बलगल بکمال بلغل اولا بکمال بلغل اولا بکمال کشف تجا بجمال بلغل کشف تو جاب جمال حسنت جمع و خصال حسنت جمع و خصال صلو آپ کو اچھا لگے تو آپ محبت کے ساتھ سبحان اللہ کہہ دینا اس لیے کہ سبحان اللہ کہیں گے آپ کے نام اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوگا دنیا سے چلے جائیں گے آپ کے اچھے اعمال آپ کے کام آئیں گے دوستو آپ ایسی محفل میں آئے محبت کے ساتھ سبحان اللہ الحمدللہ کی صدا بلند کرتے رہے ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہان ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ وہ کمال حسن حضور جہان ہے یہی گل خار سے دور ہے یہی گل خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت کلام رضا سرزمین باراٹان نعرے تکبیر نعرے رسالت شہنشاہ ترنم جناب رفیق انجم صاحب قبلہ جی علماء کرام بڑی محبتوں سے دعاؤں سے نواز نواز ہیں قاری مہتاب صاحب آپ ترنم میں بھی بہت آگے ہیں اور تکلم میں بھی ماشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے سنیں گے آپ تیار ہیں
سبحان اللہ بلغ الاولا بکمال یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرے آگے ہے دل تیرے آگے ہے دل فصحا آگے ہو ہے کبھی لچے تیرے آگے ہو ہے کبھی لچے فصحا رب کے بڑے بڑے یا رسول تیرے آگے ہو ہے دل چے وہ سہارب کے بڑے بڑے کہ تیرے آگے ہو ہے دل واہ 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 سبحان اللہ بہت اچھے ماشاء اللہ زبان نہیں پل کے جس میں جان ہے نہیں پل کے جس میں جان کہ کرمت ہے تو ولدا کرمت ہے تو ولدا پڑے اس بلا میں میری بلا کرمت ہے تو ولدا اللہ سلامت رکھے آپ کے بیٹے عتیقہ میں نے بہت اس سال عتیقے کے پروگرام میں کیا لیکن آپ نے بہت اچھا ہے تمام انتظام کیا اللہ آپ کی محبت کو قبول فرمائے مولا کرمت ہے تو ولی رضا پڑے سے بلا کرو مد تو ولی رضا کہ کرمت ہے میں کہتا ہوں اپنے
نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سر زمین بارہ ٹول. میں گدا ہوں اپنے کریموں کا میرا دین